ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا ہے، اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد۔ ساری دنیا کو آزادار سے ڈر لگتا ہے، ساتھ چلنے کی نہ ہمت ہے نہ جرت نہ سطق، اس لیے ساتھ چلنے کی نہ ہمت ہے نہ جرت نہ سطق۔ ظلم کو صبر کی رفتار سے ڈر لگتا ہے، اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی، جس کی زنجیر کی جھنکار سے ڈر لگتا ہے، جس کی زنجیر کی جھنکار سے ڈر لگتا ہے۔ فرش عزا پر بی بی سیدہ سلام علیہا کو ان کے لال کا پرسہ پیش کرنے کے لیے لکھنؤ کے مشہور و معروف انجمن انجمن غلامان حسینی تشریف لا چکی ہے۔ کاظم رضا تقی
یقی حق کی زیب و زیب قاسم رضا تقی و نقی حق کی زیب و زیب خود عسکری و مہدی دی جان مشرق ہے خود عسکری و مہدی دی جان مشرق ہے خود عسکری و مہدی دی جان مشرق ہے اول سے تاب ساکن خضرا کا آئینہ اول سے تاب ساکن خضرا کا آئینہ اول سے تاب ساکن خضرا کا موسیٰ ہے ساحلوں کے تماشوں سے کیا لڑے
کی پیروی میں ہوں مکی ہے بار آسمان ہے بدبو کی جس سے لرز دیتے آسمان
برسات ہو گئے قاسم کروان
Bye.